السلام علیکم، کیسے ہو میرے؟ امید کرتی ہوں آپ بھی سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ اچھا، آج میرے کچن میں بندہ پہ ہے سیخ کباب۔ اوکے، سیخ کباب دیکھیں میں کیسا بناتی ہوں۔ اچھا، یہ میں نے کڑھائی اوپر رکھی، بسم اللہ۔ یہ میں ٹماٹر رکھ دوں گی، بسم اللہ۔ یہ دیکھیں، بسم اللہ، بسم اللہ، بسم اللہ۔ آگ جلدی ہلکی کر دیں گے۔ چار پانچ سبز مرچاں کر دیں گے۔ دیکھا کیسا ہو رہا ہے؟ ابھی میں چیز کر رہا ہوں، قیمے چ نا پانی نہیں ہونا چاہیے، قیمہ بالکل صحیح ہونا چاہیے۔ یہ دیکھیں نا، یہ اگر بالکل اچھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس میں میں ڈال دوں گی پیاز۔ اوکے، پیاز ڈال دوں گی، پیاز میں بھی پانی نہیں ہونا چاہیے۔ یہ دیکھیں، یہ پیاز بھی کدوکش کر کے تو اس کو پانی نچوڑ لینا۔ ٹھیک ٹھیک ہے، بسم اللہ۔ اس میں میں ڈالوں گی آئل دو چمچ، بسم اللہ۔ ٹھیک ہے، اب یہ میرے مسالے، ایک چمچ دڑا مرچ، ایک چمچ سرخ مرچ، ایک چمچ ہلدی پاؤڈر، زیرہ، مسالہ گرم مسالہ، مکس مسالہ، دھنیا پاؤڈر، ٹھیک ہے، نمک ایک چمچ، نمک، کسی چیز چ بھی پانی نہیں ہونا چاہیے، ایک چمچ بھر کے۔ ادرک لہسن کا پیسٹ، ٹھیک ہے، یہ سب کچھ ہو گیا۔ ابھی میں اس کو مکس کر دوں، بسم اللہ۔ پانی نہیں ہونا چاہیے قیمے چ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، ہر چیزاں خشک خشک۔ اگر آپ کو لگے تھوڑا جنا ایک چمچ بھر کے، ایک چمچ ڈال دوں گی ادھر، یہ میں تھوڑا جنا نمک ڈالوں گی، یہ تھوڑا جنا پانی ڈالوں گی، یہ میں ٹماٹر ڈال دوں گی ادھر، دو ٹماٹر ڈال دوں گی، تین
3 ٹماٹر اور یہ پیاز مرچے ٹھیک ہے نمک آپ لوگ نا کوئی ڈبی رکھ لیں کچھ رکھ لیں تو کولے کا دھواں دینا لیکن میں بریڈ رکھوں گی بسم اللہ یہ بریڈ ایسے کر کے رکھ کے کیونکہ وہ نیچے تک دھواں نہیں جاتا یہ میں بریڈ رکھ لی بسم اللہ یہ کولا میرا گرم ہو گیا اس کو میں دوں گی نکال بہت زیادہ ماشاء اللہ اچھا ابھی میں کڑھائی کو رکھتی ہوں ادھر ابھی میں کڑھائی کو رکھتی ہوں ادھر کڑھائی گرم ہوتے میں آئل ڈالتی کڑھائی ہوگی میری گرم آئل ڈال دوں گی بسم اللہ یہ دیکھیے میرا بن گیا اس کو میں ایسے کروں گی بسم اللہ یہ دیکھیے بسم اللہ یہ میں ایسے سارے بنا لوں گی ٹھیک ہے اگر اسی طرح میں سارے بنا لوں گی یہ دیکھیے اگر اسی طرح سارے بنا لوں گی ٹھیک ہے یہ دیکھیے یہ میں نے سارے بنا لیے یہ اس کو پلٹ دوں گی بسم اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ تو میں نے سارے پلٹ دیے ابھی دیکھ لیں ابھی میں اس کو ڈھک دوں گی اوپر سے بسم اللہ چولہا میں ہلکا کر دوں گی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ
گڑ. یہ میری سیکھ کباب دی ریسپی سی چھوٹی ساری. اگر اچھی لگے شیئر کرنا اپنی دوستوں فیملی ممبر کے ساتھ. اگر میرا چینل آپ لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا ابھی کر لیں, اوکے ابھی کر لیں. ڈھیر ساریاں دعاؤں کے ساتھ مجھے دو زائد. اللہ حافظ.